اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلکم ٹو ان نان سٹاپ لرننگ پورٹل لاسٹ ٹاپک میں ہم نے کیا کہتے ہیں کنڈیشنل فارمیٹنگ کے حوالے سے کچھ چیزیں دیکھی تھی آج اب ہم کنڈیشنل فارمیٹنگ اپلائی کریں گے لیکن نیم کے فنکشن کے اوپر اب فار ایگزامپل ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنا ایک اسٹوڈنٹ کا نام ہم یہاں پہ سرچ کریں یہاں پہ ٹائپ کریں اور یہاں پہ وہ ایریا وہ اسٹوڈنٹ کا نام ہمیں سرچ کر کے ہمیں ہائی لائٹ کر کے بتا دیں ہم نے ایریے کو سلیکٹ کیا ایریے کو سلیکٹ کرنے کے بعد ہائی لائٹ رول پہ جاتے ہیں ہائی لائٹ رول کا ہم ایکول ٹو کے فنکشن کو چوز کرتے ہیں اور یہاں پہ ہم یہ چوز کر لیتے ہیں اور یہاں پہ ہم اس کو فار ایگزامپل یلو کلر کا ہم باکس دے دیتے ہیں اور اوکے کر دیتے ہیں اب دیکھیں یہاں پہ میں کوئی بھی نام لکھتا ہوں جیسے فار ایگزامپل میں یہاں پہ علی پریس کرتا ہوں اور میں انٹر کرتا ہوں تو وہ دیکھیں پورے ڈیٹا میں سے جہاں پہ علی لکھا ہوگا اس کو ہائی لائٹ کر کے دکھا دے گا ٹھیک ہے اور اس کے بعد اگر کے کہتے ہیں ہم یہاں پہ فار ایگزامپل عدنان لکھتے ہیں اب عدنان کو اس نے سرچ نہیں کیا کیونکہ ہمارے ڈیٹا کے اندر عدنان نہیں ہے اور یہ ایگزیکٹ فنکشن پہ کام کر رہا ہے جیسے فار ایگزامپل میں یہاں پہ فرحہ اسپیلنگ غلط لکھتا ہوں جب بھی یہ سرچ نہیں کرے گا پھر اس کے بعد اگر میں پورا نہیں ٹائپ کرتا یہاں پہ لکھتا ہوں یہ دیکھیں جب بھی ایگزیکٹ میچ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے ٹھیک ہے اب ہم یہاں پہ کیا کہتے ہیں فرحان لکھ کے میں سرچ کرتا ہوں تو یہاں پہ فرحان کو سرچ کر دیتا ہوں اچھا اب ہم چاہ رہے ہیں کہ یہاں پہ یہ صرف نام کو سرچ نہ کرے یہ پورے کے پورے رو کو سلیکٹ کرے پوری رو کو سلیکٹ کر کے یہ ہمارے پاس ڈیٹے کو شو کرے میں یہاں پہ سب سے پہلے اس کی فارمیٹنگ کو میں کلیئر کر دیتا ہوں میں یہاں پہ جاتا ہوں کلیئر فارمیٹنگ کرتا ہوں کلیئر فارمیٹنگ کرنے کے بعد دیکھیں سب سے پہلے میں نے ایریے کو سلیکٹ کیا جتنے ایریے پہ میں پرفارم کرنا چاہتا ہوں یہ چھوٹی سی ایک ٹیکنیکل اس کی ایک لاجک ہے ڈیٹیل میں تو ہم کیونکہ بیسک کورس میں نہیں جا پائیں گے ہم ایڈوانس ایکسل میں ہم اس کو ڈیٹیل سے دیکھتے ہیں لیکن ہم پھر بھی ایک ایسا ڈیٹا بیس میں آپ کو بنانا سکھا سکتا ہوں جس میں آپ پورا کا پورا ڈیٹا میں سے آپ پورے ریکارڈ کو آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں آپ نے پورے ایریے کو سلیکٹ کیا آپ کے کہتے ہیں فارمیٹنگ میں گئے اور یہاں پہ آپ نے نیو رول اپنی مرضی سے ایک رول بنایا اور لاسٹ میں فارمولے کی مدد سے آپ یہاں پہ بنا سب سے پہلے جو آپ کے کہتے ہیں ڈیٹے میں جو سب سے پہلا جو آپ کا ریکارڈ ہے آپ نے اس کے اوپر کلک کیا ٹھیک ہے ایکول ٹو پریس کیا اپنا کرائیٹیریا کا جو جہاں پہ آپ نے لکھا ہوا تھا وہاں پہ آپ نے کرائیٹیریا پہ کلک کیا اور آپ نے یہ جو آپ کے پاس دیکھے ڈالر سائن ایڈریس کالم کا ایڈریس پھر اس کے بعد جو آپ کا فرسٹ میں جو ڈیٹے میں سے ہے آپ نے اس کا جو ڈالر سائن آپ کو ریموو کر دینا ہے فارمیٹ میں جاتے ہیں اور اس کی فل جو ہے وہ آپ یلو کر دیتے ہیں اوکے کرتے ہیں اوکے کرتے ہیں یہ دیکھیں پورے کا پوری رو اب سلیکٹ ہو گیا اب جیسے فار ایگزامپل میں یہاں پہ علی لکھتا ہوں تو یہ دیکھیں علی کا پورا ریکارڈ پہلے صرف نام ہو رہا تھا پورا علی کا پورا ریکارڈ ہمیں دیکھنے میں اور پورا ریکارڈ کو ڈھونڈنے میں اور سمجھنے میں بہت زیادہ آسانی ہو جاتی ہے اب جیسے فار ایگزامپل میں یہاں پہ رضا لکھتا ہوں رضا لکھ کے میرے پاس پورے پاس ریکارڈ آ جاتا اسی طرح اب میرے پاس کیا کہتے ہیں میں ایک چھوٹے سی اسی کے حوالے سے کیا کہتے ہیں ایک چھوٹی سی ایک اور ٹرک کو میں اپلائی کرتا ہوں وہ کیا چیز ہے کہ اب دیکھیں فار ایگزامپل میں یہاں پہ رضا لکھ رہا ہوں اور میں چاہ رہا ہوں کہ بار بار نام کے اندر پرابلم جس سے ہم نے بتایا رضا کے بعد میں نے اسپیس کر کے انٹر کرتا ہوں وہ جب بھی اس کو نہیں ڈھونڈے گا کیونکہ وہ ایگزیکٹ میچ پہ کام کر رہا ہے اب میں چاہتا ہوں کہ مجھے ایسا نہ کرنا پڑے میرے پاس ایک لسٹ بنی ہوئی آ جائے اب میں کیا کرتا ہوں یہاں پہ میں نے نام کا سلیکٹ اس کو میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں ٹھیک ہے اور میں یہاں پہ جاتا ہوں سب سے پہلے ڈیٹا میں اور ڈیٹا ویلیڈیشن پہ میں کلک کرتا ہوں ڈیٹا ویلیڈیشن میں جا کے میرے پاس سیٹنگ میں آپشن موجود ہے میں یہاں پہ لسٹ کو چوز کرتا ہوں اور لسٹ میں میں یہاں پہ سورس دے دیتا ہوں سورس مین جو ڈیٹا کے کہتے ہیں میرا جہاں جہاں پہ اسٹوڈنٹ کا نام لکھا میں پورے ڈیٹے کو سلیکٹ کر کے میں اوکے کر دیتا ہوں ٹھیک ہے اور اوکے کرنے کے بعد یہ دیکھیں میرے یہاں پہ ڈیٹا میں یہاں پہ میرے ساتھ ایک چھوٹا سا پاپ ڈاؤن مینیو آ گیا میں اس مینیو پہ کلک کرتا ہوں یہ دیکھیں اب ایگزیکٹ کے کہتے ہیں میرے پاس وہی چیزیں آ رہی ہیں یہاں پہ جو میرے اسٹوڈنٹس کے نام ہیں اب میں اوکے کرتا ہوں ٹھیک ہے یہ دیکھیں رضا آ جائے گا یہاں پہ میں یاسر کرتا ہوں اور مزیدار بات یہ ہے کہ اب جیسے فار ایگزامپل میں یہاں پہ عدنان ٹائپ کرتا ہوں وہ انٹر نہیں کرے گا اور مجھے میسیج بھی دے دے گا کہ یہ والا ریکارڈ جو ہے وہ ہمارے ڈیٹا ہمارے ریکارڈ کے اندر موجود نہیں ہے ہم اس آپشنس کو بھی کیا کہتے ہیں ہم اپنی مرضی سے کیا کہتے ہیں جو یہ میرے سامنے آپشن آ رہی ہے ہم اس کی مرضی سے میسیج بھی ہم اپنی مرضی سے یہاں پہ کنٹین کرا سکتے ہیں وہ طریقہ کار یہ ہے کہ میں یہاں پہ جاتا ہوں ڈیٹا ویلیڈیشن پہ جاتا ہوں دیکھیں میں نے لسٹ دیا تھا میں نے سب سے پہلے آ گیا ایرر الرٹ سٹاپ میں یہاں پہ میں دے دیتا ہوں یہاں پہ میں لکھتا ہوں انویلڈ ڈیٹا اور یہاں پہ میسج میں لکھتا ہوں نیم یو انٹر ناٹ ان لسٹ ٹھیک ہے
मैं छोटा सा मैसेज शो करवाने के लिए मैं मैसेज टाइप कर देता हूँ और मैं यहाँ पे ओके का बटन प्रेस करता हूँ। अब देखिए मैं ऐसा नाम टाइप कर रहा हूँ जो कि यहाँ पे मौजूद नहीं है, जैसे मैं फॉर एग्जांपल फरा लिखता हूँ, तो ये देखें जो मैंने मैसेज दिया था वो यहीं पे वो आ रहा है कि इनवैलिड डाटा नेम यू एंटर नॉट इन लिस्ट। देखिए मैं अपनी मर्ज़ी से यहाँ पे मैसेज को भी हम शो करवा सकते हैं।